أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذاب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. صلوات. یہ سورہ دخان کی آیت ہے، اور اتائے واقعی ہدایہ کا ظاہری لفظ کا ترجمہ بھی توجہ سے خالی نہیں ہے. وہ ایک دعوت فکر ہے، اور اس فرصت میں یقیناً آپ کے دل و دماغ کو مشغول کرنے کے لیے کافی ہے. ارشاد ہوتا ہے کہ یہ سب کے سب اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں. یعرفون نعمت اللہ، اللہ کی نعمت کو سب پہچانتے ہیں. یہ نہیں کہ کوئی نہ جانتا ہو، یہ نہیں کہ کوئی نہ پہچانتا ہو. یعرفون نعمت اللہ، سب کے سب جانتے ہیں کہ اللہ کی یہ نعمت ہے. ثم ینکرونہا، پھر بھی منکر، پھر بھی منکر ہیں، اور اس لیے منکر ہیں، وہ اکثر ہم الکافرون، کافرون اس لیے کہ ان کی اکثریت کافر. اس سے زیادہ واضح آیت نعمت الہی کے سمجھنے میں اور نعمت الہی کے پہچاننے میں، میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان کے لیے شاید ہی کوئی اور درس اس سے بہتر ہوگا، یا اس سے زیادہ شاید ہی کوئی اور آیت واضح تر ہوگی. نعمت الہی کی معرفت فطرت انسان ہے. اگر انسان ہے تو احساس رکھتا ہے، وہ احساس اس کی قوت دراکہ تک پہنچتا ہے، اس کا ادراک اس کا علم بن جاتا ہے، اور وہ علم یقین کی منزل تک پہنچ جاتا ہے کہ ہر طرف میرے ارد گرد اللہ کی نعمتیں ہی نعمتیں ہیں. یہ ہوا، یہ فضا، یہ روشنی، یہ نور، یہ اندھیرے، یہ دن کا استراب، یہ رات کی خاموشی، یہ زمین و آسمان کی گردشیں، یہ موسموں کا تغیر و تبدل، یہ چاند کا ایاب و ذہاب، یہ سورج کا طلوع و غروب، یہ تاروں کا چمکنا اور جگمگا کر پھر خاموش ہو جانا، یہ سب اس کی نعمتیں ہیں، بشرطے کہ انسان نعمت کو نعمت جان کر انکار نہ کرے. نعمت اسی لیے ہے کہ یہ خود انسان کی ساختہ و پا
پرداختہ چیزیں نہیں ہیں. اس نے نہ اپنے آپ کو بنایا, نہ اپنے ماحول فطری کو بنایا, نہ اس نے ہوائیں چلائیں, نہ اس نے بارش کے نزول میں کچھ اپنی طرف سے جدت کی, نہ وہ اپنے ارد گرد اپنے منافع کو ڈھونڈ سکا, نہ اپنے مضرات کو دفع کر سکا. تو حصول نفع و دفع ضرر میں ہمیشہ اس نے اپنے سے ایک مافوق ہستی کو پایا کہ جس کے حکم و ایما و اشارت سے اس کے ارد گرد ایک ایسی دنیا ہے کہ جس دنیا کی وجہ سے یہ جی رہا ہے, سانس لے رہا ہے, اپنی زندگی کو بسر کر رہا ہے. آنے واحد کے لیے اس نعمتوں کے سلسلے میں سے ایک نعمت منقطع ہو جائے تو موت واقع ہو جائے, ایک نعمت بھی منقطع ہو جائے تو موت واقع ہو جائے. وہ جان رہا ہے کہ انسان آج جو انا کی منزل پر ہے, جو یہ کہہ رہا ہے کہ میں ہوں میں, تو یہ بھی تو سوچے کہ کیا اس نے اپنے آپ کو بنایا؟ نہیں. یہ جو کہہ رہا ہے کہ میں ہوں, کیا یہ اپنی موت کو روک سکتا ہے؟ نہیں. نہ آنا اختیار میں ہے, نہ جانا اختیار میں ہے, نہ مرض اختیار میں ہے, نہ صحت اختیار میں ہے, نہ گزرتی ہوئی گھڑیاں اختیار میں ہے, نہ جوانی کو روک سکتا ہے, نہ کسی وقفہ حیات پہ رک سکتا ہے کہ روک لے کوئی اپنے وقت کو, ناممکن ہے. تو ایسی صورت میں ہر آن ہر لمحہ انسان طالب ہے الہی نعمتوں کا, اور یہ جان رہا ہے کہ نعمتوں میں مدارج ہیں, مدارج ہیں, اور ایسے مدارج ہیں کہ ان کا احصا نہیں ہو سکتا. ایک نعمت سے دوسری نعمت تک, دوسری نعمت سے تیسری نعمت تک لاکھوں درجے ہیں, لاکھوں درجے ہیں. ارشاد ہوا کہ ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها, اگر تم گننا چاہو اللہ کی نعمتوں کو تو گن نہ سکو گے, ایسا نہ کر سکو گے. اتنی نعمتیں ہیں کہ یہ کہنے کی بات نہیں ہے, مشاہدہ ہے. ہر نفس نعمت ہے, ہر سانس نعمت ہے, ہر حرکت نعمت ہے, ہر سکوت نعمت ہے. یہ نعمتیں نہ ہو تو حیات نہیں ہے. باتیں بڑی بڑی فلسفے کی ہیں, باتیں بڑی بڑی سائنس کی ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا یہ کر دیا, سب کچھ ممکن ہے سنتے جاتے ہیں, لیکن ایک ایسے ماحول میں جو قدرت کا عطیہ ہے ہم بسر کرتے ہیں, دیکھتے ہیں تو نعمت اسی کی ہے, سنتے ہیں تو اسی کی دی ہوئی نعمت ہے, چکھتے ہیں تو اسی کی دی ہوئی نعمت ہے, بولتے ہیں تو اسی کی دی ہوئی نعمت ہے, محسوس کرتے ہیں تو اسی کی دی ہوئی نعمت ہے, سنی ہوئی دیکھی ہوئی چکھی ہوئی چیزوں سے نتیجہ نکالتے ہیں تو اسی کی دی ہوئی نعمت ہے, اور اس کے بعد عقل جب تعقل کی منزل پر آ کر کام شروع کرتی ہے تو اسی کی نعمت ہے, اور جب عقل جذبے کی صورت اختیار کر کے ارادہ بن جائے, اور جب ارادہ عمل کی صورت اختیار کرے تو وہ بھی اس کی نعمت ہے. اور اس کے سوا آپ نے دیکھا کہ عمل ایک جذبہ چاہتا ہے, جذبہ ارادہ چاہتا ہے, ارادہ احساس کے طالب ہے, احساس اس بات کا طالب رہتا ہے ہمیشہ کہ انسان کی قوت دراکہ آگے بڑھ جائے اور حس کرے, محسوس کرے. یہ سب اس کی دی ہوئی نعمتیں ہیں, یہ سب اس کے عطایا ہیں کہ جن کی گنتی نہیں ہو سکتی. آج ہم اس مختصر سی صحبت میں صرف اتنا چاہتے ہیں کہ ان نعمتوں کو کمپارٹمنٹل کر کے دیکھیں, طبقات الگ الگ کر کے دیکھیں کہ کون سی نعمت سب سے زیادہ اہم ہے. اس فرصت میں دیکھنا نعمت ہے, سننا نعمت ہے, سونگھنا نعمت ہے, چکھنا نعمت ہے, بولنا نعمت ہے, سانس لینا نعمت ہے, زندگی بسر کرنا مل جل کر نعمت ہے. انسان مدنی اتبا ہے, شہر میں رہتا ہے, وہ بھی ایک نعمت ہے, عزیزوں سے باتیں کرتا ہے, وہ بھی ایک نعمت ہے, تنمیہ تغذیہ تولید مسل یہ سب اس کی نعمتیں ہیں, راحت لے رہا ہے, غذا کو جذب کر رہا ہے, دفع کر رہا ہے اپنے ان چیزوں کو کہ جس سے مضرت کو محسوس کرتا ہے, یہ سب نعمتیں. مگر یہ سلسلہ نعم میں کیا یہ امر ہے کہ جب انسان بارگاہ میں رب العزت کی واپس جائے تو یہ سب پوچھا جائے گا؟
کتنی سانسیں لی تھیں، کتنی مرتبہ دیکھا تھا، کیسے چکھتے تھے، ہوا کیسی چلتی تھی، پانی کیسے برستا تھا، کیا قیامت میں یہ سب پوچھا جائے گا؟ اس لیے کہ آیت موجود ہے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، قیامت میں پوچھا جائے گا نعمتوں کے متعلق. یہ پوچھا جائے گا کہ دیکھا کیا تھا، چکھا کیا تھا، کھایا کیا تھا، پیا کیا تھا. ارے دسترخوان کریم کا ہے، کھلا کے پوچھے گا، کھلا کے پوچھے گا، داد چاہے گا کہ بتاؤ میں نے کیا کھلایا تھا. کریم ہے، یقیناً نہیں پوچھے گا، ان امور کے متعلق نہیں پوچھے گا. اس لیے جب قیامت میں یہ پوچھا جائے گا کہ نعمتوں کے متعلق تمہارا کیا خیال، تو ایسے موقع پر یہ لازم ہو جاتا ہے کہ دنیا میں اس سوال کے لیے انسان آمادہ ہو کر جائے. کہ اگر یہ پوچھا جائے کہ نعمت سے تم نے کیا فائدہ اٹھایا، تو دھوکے میں جواب دینے والا نہ رہے کہ کس نعمت کے متعلق پوچھ رہا ہے. اس لیے کہ فطرت انسان پکارے گی کہ سوال کس نعمت کے متعلق ہو رہا ہے، فطرت انسان پکار اٹھے گی کہ سوال کس نعمت کے متعلق ہو رہا ہے. ارشاد ہوتا ہے یعرفون نعمت اللہ، ان کو علم ہے، اللہ کی نعمت کا علم ہے، مگر انکار کر رہے ہیں، انکار کر رہے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ کن کن نعمتوں کا آپ نے انکار کیا، کون سی ایسی نعمت تھی جس کا انکار کیا. کوئی ہے عقل مند آدمی جو بصارت کی نعمت کا انکار کر دے، سماعت کی نعمت کا انکار کر دے، قوت ذائقہ کی نعمت کا انکار کر دے، قوت دراکہ کی نعمت کا انکار کر دے؟ کوئی ہے ایسا عقل مند انسان؟ نہیں. انسان تو نعمتوں کو تسلیم کرتا ہے، مگر امتیاز نعمت وہی ہے کہ نعمت آئے اور انسان انکار کرے. تو جہاں سے انکار شروع ہوتا ہے وہاں سے نعمتوں کو پہچانو. جہاں سے آدمی انکار کرے، جہاں تک مانتا جائے سب متحد ہیں. جہاں سے انکار شروع ہوا آپ نے ٹٹولنا شروع کیا، کریدنا شروع کیا، ڈھونڈنا شروع کیا کہ یہ نعمت ہے اور اس کا انکار کیوں ہوا، یہ نعمت ہے اس کا انکار کیوں ہوا. تو ایک عجیب بات ہے، جیسے کہ انسان کے لیے ممد زندگی اور معاون حیات ہونے کی وجہ سے ہوا نعمت ہے، پانی نعمت ہے، بالکل اسی طرح انسان کے لیے ممد حیات عقلی اور معاون حیات روحی ہونے کی وجہ سے انسان کی دوستی بھی نعمت ہے. وقت کم ہے، اس لیے ہم اب ایجاز سے کام لیں گے، یعنی جیسے ضرورت ہے انسان کو ہوا کی، پانی کی، بالکل اسی طرح انسان کے حیات عقلی و حیات روحی کے لیے انسان کو ضرورت ہے دوست کی. بغیر دوست کے زندگی نہیں ہے، حیات عقلی نہیں ہے. اور دوست وہ جو اچھے برے کی تمیز کروا دے، دوست وہ جو اپنی دوستی سے متاثر کرے، رہے حق پر لے جائے، دوست وہ جو عیوب کو گنوا دے، جو برائیوں کو بتلا دے، دوست وہ جو دوست کی برائی نہ چاہے، دوست وہ جو ہر آن ہر لحظہ دوست کا ممد و معاون رہے. بڑی نعمت ہے اگر کوئی مل جائے، اگر کوئی مل جائے دوست تو بڑی نعمت، اور پھر باثر دوست بڑی نعمت ہے، قوی دوست بڑی نعمت ہے، مشکلوں کو حل کرنے والا دوست بڑی نعمت ہے، آرے وقت میں کام آنے والا دوست بڑی نعمت ہے، بگڑی کو بنانے والا دوست بڑی نعمت ہے. میں زوال پذیر ہوں، متغیر ہوں، ہر آن بدلتا ہوں، اور اگر ایسا دوست ملے جو زوال پذیر نہ ہو، متغیر نہ ہو، میری مدد کرے، میرے باپ دادا کی مدد کر چکا ہو، میری نسلوں کی مدد کرنے والا ہو، اس سے بہتر کون دوست ہو؟ عقل کی بات ہے، عقل کی بات ہے. یہی وجہ ہے
کے انسان اور جاہو دولت طلب کرنے والا انسان دولتوں سے لپٹتا ہے, حکومتوں سے لپٹتا ہے یہ سمجھ کے کہ سہارا ملے گا, مجھے سہارا ملے گا, میری نسلوں کو سہارا ملے گا, اگر وفادار رہوں تو شاید میرے لیے صلاح و فلاح کے اور بہبودی کے انتظامات ہو جائیں گے, اس لیے کہ طاقتور ادارہ ہے, قوی ادارہ ہے, کسی سے دب کر چپ ہونے والا ادارہ نہیں ہے, کسی کی بات میں آنے والا ادارہ نہیں ہے, مدد کرے گا. یہیں سے ایک راہ نکل جاتی ہے ان انسانوں کی جو اپنے مفادات کی خاطر اپنی زندگیوں کو اس طرح سے وقف کر دیتے ہیں. لیکن ہم چونکہ نعمتوں کا جائزہ لے رہے ہیں اس لیے یہ عرض کیا کہ سب سے بڑی انسان کی نعمت عقل ہے, سب سے بڑی نعمت عقل ہے, نہ ہو عقل تو حیوان ہے. عقل کی نعمت سے انسان انسان, اور سب سے بڑی انسان کی زندگی کا اہم ترین واقعہ وہ یہی ہے کہ کس طرح سے وہ اپنی عقل کو استعمال کرتا ہے, کس طرح سے اپنی عقل سے کام لیتا ہے, اور پھر سب سے بڑی انسان کی ذمہ داری اس تعقل کی حفاظت ہے, اس تعقل کی حفاظت. عقل کا کام کیا ہے بہت توجہ سے سنیے, میں یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ میں آپ کو مولڈ کر رہا ہوں, آپ کو کسی سانچے میں ڈھال رہا ہوں, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو فکر پیش کر رہا ہوں اس پر تنقید کیجئے, تبصرہ کیجئے. عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ ہاتھ تھام کے آپ کو برائی سے ہٹائے اور نیکی کی طرف لے جائے, یہ عقل کا کام نہیں ہے. عقل کا قطعاً کام یہ نہیں ہے کہ آپ کو شر سے روکے خیر کی طرف لے جائے, عقل کا کام ہے حکم. عقل صرف حکم لگاتی ہے, اور حکما نے کہا, فلسفیوں نے کہا کہ عقل کا کام یہ حکم لگائے صحبت کے اثر پر. عقل کا کام اتنا ہے کہ حکم لگائے صحبت کے اثر پر, اچھی صحبت اچھا اثر, بری صحبت برا اثر. یہ عقل کا کام ہے, یہی سارے دنیا کے فلسفیوں کا فیصلہ ہے کہ ریزن کا کام یہ ہے, ریشن کا کام یہ ہے کہ حکم لگائے یہ اچھا ہے یہ برا ہے, یہ اچھی صحبت ہے یہ بری صحبت ہے, یہ اچھا ماحول ہے یہ برا ماحول. اس لیے کہ انسان کی تمدنی زندگی کا سارا دار و مدار اچھے اور برے ماحول پر ہے, اچھی اور بری صحبت پر, اچھی اور بری دوستی پر. تو اب انسان کی نعمت اعلی عقل, عقل کی حفاظت اسی میں ہے کہ انسان کے لیے اچھی صحبتیں اور اچھی دوستی میسر ہو, اچھی صحبتیں اچھی صلاحیتوں کے ساتھ اچھے دوستوں کا وجود یہ مغتنم ہے, بڑی غنیمت چیز ہے اگر مل جائے, اگر مل جائے اور اگر انسان کو میسر آ جائے. یہ وہ نعمت ہے کہ جس کے متعلق اب مزید تفصیل کی ضرورت نہیں بشرطے کہ دستیاب ہو. اب اگر میں آپ یا کوئی صاحب عقل کسی مجمع میں یہ کہے, دیکھیے اس بات کو آپ یاد رکھیں گے اور ہمیشہ یاد رکھیں گے, یہ آج اس مجلس سے یہ پیغام مختص ہے تاکہ آپ یاد رکھ سکیں, آپ یا کوئی آپ میں سے کوئی بزرگ کسی جگہ کھڑے ہو کر یہ کہے, کیوں اچھے آدمیوں کی صحبت کے متعلق, اچھے آدمیوں کی دوستی کے متعلق آپ کا کیا خیال ہے, وہ کہے گا بہت اچھا خیال ہے, بہت مناسب خیال ہے, بڑی ضرورت ہے, یہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کی صحبت اچھی ہو, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر والوں کے ملنے جلنے کے طریقے سنبھل جائیں, اچھے دوست ملے, کس کی تمنا نہیں ہے. اگر آپ نے یہ کہا کہ کیا خیال ہے اچھے انسانوں کا اثر اچھا پڑتا ہے, وہ کہیں گے بے شک. اگر آپ یہ کہیں گے کیوں کیا خیال ہے کہ ذی علم انسان, ذی عقل انسان کے پاس اٹھنے بیٹھنے سے عقل و علم میں اضافہ ہوتا ہے, دنیا یہ کہے گی بالکل صحیح. اور اگر آپ یہ کہیں گے کہ انسان کے کمال کا واحد ذریعہ یہ ہے کہ اس کو دوست کامل ملے, تو سب عقل والے آپ کا ساتھ دیں گے, سب عقل والے آپ کا ساتھ دیں گے. اور اگر آپ یہ کہیں گے کہ ایسے ہی ذی عقل اور کامل دوستوں کی محبت سے انسان کی نجات وابستہ ہے, تو دنیا برابر ساتھ دے گی, دنیا کہے گی آپ جو کہہ رہے ہیں بالکل سچ کہہ رہے ہیں.
مگر ایک عجیب بات یہ ہے کہ آپ جب تک یہ کہتے رہیں گے ذی عقل کی دوستی، کامل کی دوستی، ذی علم کی دوستی، شجاع کی دوستی، صادق کی دوستی، وعدہ وفا کرنے والے کی دوستی، تو دنیا برابر آپ کا ساتھ دیتی رہے گی. اور جہاں آپ نے ان تمام صفات کو کچھ انسانوں میں بتانے کی کوشش کی اور کہا آل محمد، جہاں آپ نے صفات کو سمبلائز کیا، جہاں آپ نے صفات کے لیے ممثل ڈھونڈا، یہ شجاع، یہ صادق، یہ وفا کرنے والے، یہ صادق القول، یہ ذی علم، یہ ذی عقل، تو اب یہاں سے وہ جو اب تک اس بات میں سر جنبش کر رہا تھا اب انکار کی منزل پر آئے گا، اب انکار کی منزل پر آئے گا. پہلے تو خاموشی ہوگی اس لیے کہ آپ کا استدلال صحیح تھا، اور اس کے بعد اب وہ غور کریں گے کہ انہوں نے کیوں ان حضرات کا نام لیا، ان صفات کو کیوں سمبلائز کیا، کیوں عمومیت نہ رکھی، اچھے دوست، کامل دوست، ذی علم دوست، ذی عقل دوست، مدد کرنے والے دوست، صادق القول دوست، وعدہ وفا کرنے والے دوست، عمومیت اچھی تھی. مگر جہاں آپ نے نام لے لیا آل محمد، یعرفون نعمت اللہ ثم ینکرونها، اللہ کی نعمت کا اعتراف کرتے ہوئے انکار کرتے ہیں. آپ نے سن لیا، یہ ہے آپ کا صحیح تعارف. دنیا کہاں سے الگ ہو رہی ہے، دنیا کہاں سے الگ ہو رہی ہے، اسی منزل سے جہاں افراد آئے. جہاں تک آپ نے صفات بیان کیے، جہاں تک آپ نے وضاحتیں کی فلسفیانہ انداز میں، حکیمانہ انداز میں، دنیا نے کہا بالکل سچ، بالکل سچ. اور جہاں آپ نے ایک گھرانے کو پیش کیا، یہ گھرانہ، یہ گھرانہ، تو نعمت کا اقرار کرتے ہوئے، نعمت کو پہچانتے ہوئے انکار کر دیا، انکار کر. اب پوچھئے، آگے بڑھ جائیں کیونکہ عملی زندگی، اب پوچھیں کہ بھئی ہم نے نام تو لے لیا تھا، ذی عقل ہستیوں کا، ذی علم ہستیوں کا، صادق القول ہستیوں کا، امانت دار ہستیوں کا، اللہ کی عبادت گزار ہستیوں کا ہم نے نام لے لیا تھا، نعمت کو نعمت جانتے ہوئے آپ نے انکار کیا، ہٹا دیجئے اس خاندان کو، اب اس خاندان کو ہٹا دیجئے اور اس خاندان کی جگہ کسی اور خاندان کو رکھ کے ہمارے دلاسے کا انتظام کیجئے. یہ رات کو بھی کہہ چکا، پھر اب کہہ رہا ہوں، لائے دنیا اس گھرانے کو جو اس گھرانے کا بدل بن جائے. دیکھیے، آپ مسئول ہوں گے عند اللہ اگر آپ اس واقعے کو اور اس تقریر کے اس حصے کو بھول جائیں. یہ اہم ترین جزو ہے اس گفتگو کا کہ جو آپ کی معرفت کے لیے ضروری ہے. لائے کوئی اس گھرانے کو من حیث الجماع، کوئی پورے گھرانے کو لائے، پورے گھرانے کو لائے. فی الحال افراد کی گفتگو نہیں ہے، پورے گھرانے کو لائے، بنی تمیم کو لائے، بنی عدی کو لائے، بنی ہاضم کو لائے، بنی اسد کو لائے، بنی امیہ کو لائے، بنی عباس کو لائے، آل ساسان کو لائے، آل سامان کو لائے، اور پھر ترکان تاتار کو لائے، شاہیوں کو لائے، شہنشاہیوں کو لائے، مگر من ایسی طبقہ لائے، پورے طبقے کو لے کر کہ یہ گھر. بہت غور سے سنیے، پورے طبقے کو لائے. آپ یقیناً کہیں گے کہ ایک طبقہ ہے، ایک طبقہ ہے، اور ظاہر ہے کہ ہماری سر آنکھوں پر وہ طبقہ، ہمارے لیے نور نگاہ وہ طبقہ، ہمارے لیے عظمت و احترام کا مرکز ہے وہ طبقہ، رسول کے ساتھیوں کا طبقہ ہے. لائے، مگر وہاں بھی قرآن نے من حیث طبقہ ان کے تمام تر مغفرت کی ذمہ داری نہیں لی. بہت غور سے، رسول کے ساتھیوں کا تذکرہ کیا، پورے ساتھیوں کا تذکرہ کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ، علیہ السلام،
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فأزره فاستغلس فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. محمد الله کے رسول ہیں اور وہ لوگ جو ان کی معیت میں ہیں سخت ہیں کافروں پر آپس میں رحیم ہیں اللہ کی مرضی کو چاہتے ہیں ان کی پیشانیوں پر سجدوں کے نشان ہیں. ان کی مثال تورات میں ہے انجیل میں ان کی مثال یہ ہے کہ ایک باغ ہے باغبان نے اس میں محنت کی ہے اس میں تخم ڈال دیے گئے ہیں اس میں کوپلیں نکلی ہیں وہ کوپلیں پودوں کی صورت اختیار کرتی ہیں یہاں تک کہ بڑے بڑے درخت ہو گئے اور وہ باغ بہت ہی بہار پر پہنچا یہاں تک کہ کسان خود دیکھ کے متعجب ہو گیا کہ میرا لگایا ہوا باغ کیسا ہے. یہ مثال تورات و انجیل میں ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم اس پوری معیت کے گروہ میں سے وہ لوگ جو ایمان اور سم عمل صالح کی منزل پر کامل ہیں منہم وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم سب کے سب نہیں من حیث طبقہ نہیں وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ و اجرا عظیما اجر عظیم اور مغفرت اس گروہ میں سے ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمان و عمل صالح کی منزل پر ہیں من حیث طبقہ نہیں بخشیں گے من حیث طبقہ نہیں بخشیں گے بلکہ وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم ان میں سے بعض کو جو ایمان و عمل صالح کی منزل پر آئے ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر عظیم ہے. یعنی من حیث طبقہ آپ ایک قبیلے کو تو کیا پیش کرتے مختلف قبائل سے افراد کو چن کر آپ نے پیش کرنے کی کوشش کی تو قرآن نے کہا ان سب کو نہیں بخشیں گے ان میں سے بعض کو بخشیں گے جو ایمان و عمل صالح کی منزل پر ہے. میں اس گھرانے کی گفتگو کر رہا ہوں جہاں من حیث طبقہ کمال ہے. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اهل البیت ویطہرکم تطہیرا. آپ نے دیکھا یہاں من حیث طبقہ طاہر ہیں. یہ نہیں کہا کہ تم میں سے بعض طاہر ہیں بعض طاہر نہیں ہیں. وہاں یہ کہا کہ ہم بعض کو بخش دیں گے جو ایمان و عمل صالح کی منزل پر کامل ہیں. بہت غور سے سنیے. اور نعمتوں کی جب گفتگو آئی تو ترقی ہے. ہم تو نعمت کاملہ چاہتے ہیں نعمت کاملہ چاہتے ہیں یہ بھی نعمت نہیں مگر یہ نعمت معیت ہے. نعمت معیت ہے. جس نعمت کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں وہ نعمت منیت ہے. معیت و منیت کی منزل بہت اہم ہے. معیت کسی مقام تک آگے بڑھتی ہے کہیں رک جاتی ہے. منیت ہمیشہ ساتھ ہے ہمیشہ ساتھ ہے. اس لیے جب ہم نے یہ کہا کہ اچھی دوستی اچھی محبت اچھے طریقے زندگی کے اسی وقت حاصل ہو سکتے ہیں کہ جبکہ کامل افراد سے ربط ہو. دنیا نے ساتھ دیا جہاں نام لیا دنیا نے انکار کر دیا. بس یہی ایک جھگڑا چل رہا ہے اس دن سے آج تک. اچھائیوں کو تو سب مان رہے اور جب یہ کہا جاتا ہے کہ سبسٹیٹیوٹ کوئی اور ہے تو کہیں ادھر سے چن لیا ادھر سے چن لیا ادھر سے چن لیا اور اس میں بھی اتمام کمال نہیں ہے. وجہ کیا ہوئی؟ وجہ یہ ہوئی کہ جن جن کو چنا بھائی بہت غور سے سنیے جن جن کو چنا بنی اسد سے ایک کو چن لیا کسی ایک نام کو لیا کہا صاحب یہ دیکھیے کامل ہستی. مگر چونکہ بنی اسد کو چنا بنی تمیم بگڑ گئی ہمارے قبیلے کا نہیں ہے. بنی تمیم سے کسی کو چنا بنی عدی بگڑ گئے ہمارے قبیلے کا نہیں ہے. بنی عدی سے کسی کو چنا بنی اسد بگڑ گئے. شاہیوں سے کسی کو چنا بعد میں آنے والی شاہیاں بگڑ گئیں کہ وہ سب بادشاہ غلط تھے. اقتدار میں یہی ہوتا ہے. ایک خاندان کو چنا دوسرا خاندان بگڑ گیا. نتیجہ یہ ہوا کہ آپس کی پیکار اور آپس کے تصادم میں وہ جذب جس جذب کو باقی رہنا چاہیے تھا محبت کی صورت میں تاکہ ہر آن انسان استفادہ کرے وہ جذب نہ مل سکا وہ جذب پیدا نہ ہو سکا. اس لیے نام تو بڑے بڑے پیش ہوئے
औलिया के नाम आए, सूफिया के नाम आए, मजूबीन के नाम आए, उरफा के नाम आए, फलसफियों के नाम आए, इमामुल नहव, इमामुल मंतिक, इमामुल कलाम, तारीख ने सदा नाम रख दिए, मगर इनके दिलों से पूछो है किसी से मोहब्बत। बड़ी अजीब गुफ्तगू, यानी जिसको सबसे बड़ा और सबसे बड़ी मंजिल अता करते हैं, है मोहब्बत, है ताल्लुक, है रब्त, है ऐसा रब्त कि उनकी खुशी में खुशी, उनके गम में गम, है कोई नहीं। अब यह जिद की बात है कि हम इन नामों को पेश करते हैं, और चूंकि आपने इन नामों को पेश किया, हम इन नामों को पेश करते हैं, यह जिद की बात है। बाहर सूरत अब वो वक्त आ गया है कि इंसान सही तौर पर जायजा ले, अफराद का सही तौर पर जायजा ले। पैगंबर इस्लाम ने कुर्बा की आयत के बाद, आए तथीर के बाद, मुबाहले के बाद पहचानवा दिया अफराद ये हैं, नाम ले लिया, सिंबलाइज कर लिया, यहां तक हो गई आसानी, यहां तक हो गई आसानी। जमाना जैसे जैसे आगे बढ़ता चला तो अक्ल की मंजिल और इदराक की मंजिल में हैरानी नजर आई, मसाइल मुश्किल होते गए इमामत के। हुसैन इब्ने अली तक फिर भी दुनिया समझ गई कि चादर तथीर में थे, कुर्बा में थे, मुबाहले में थे, पहचाने गए। जैसे जैसे जमाना आगे बढ़ गया इमामत का, अब इरफान में मुश्किल पैदा हो चुकी, और उस मुश्किल का हमको एतराफ, हमको एतराफ है, अब सही तौर पर नेमतों को पहचाना न जा सका, इसलिए कि यजीद ने जो ठोकर खाई करबला में, उसके बाद से मुलूकियतों ने अलानिया अलानिया इस्लाम के लिबादे को उतार कर नहीं फेंका। मुलूकियतों ने यह चाहा कि रियासत भी रहे, ऐश भी रहे, इसलिए लिबादे को ओढ़कर इस्लाम के मुलूकियतें आगे बढ़ गईं, और मुलूकियतें यह नहीं चाहती थी कि उन अफराद का तारुफ होता रहे जो हर दौर में नेमत इलाही का मुकम्मल नमूना बनकर आए। चुनाचे इस तरह से मसला इमामत सख्त से सख्त तर होता चला। अग्यार के लिए तो बहुत ज्यादा, मगर दोस्तों के लिए भी कुछ कम सख्त नहीं था यह मसला। हुसैन का आरिफ उसी शान से सैयद साजिदीन का आरिफ ना हो सका, इमाम जैनुल आबिदीन का पहचानने वाला उसी शान से इमाम मोहम्मद बाकर का आरिफ ना हो सका, इमाम बाकर का आरिफ उसी शान से इमाम जाफर का आरिफ ना हो सका। और जैसे जैसे दुनिया तरक्की करती चली, इंसान के लिए ताकुल की मंजिलें और सख्त होती चली, और यह तबका पुकारता चला, ये हुदात का तबका, ये हिदायत करने वालों का तबका पुकारता चला कि अब तुम्हारे मसाइल ताकुल के मोहताज, ताकुल के मोहताज। करबला ने तकसीम कर दिया, रास्ते अलग हो गए, रास्ते अलग हो गए। अब जिस रास्ते पर चल रहे हो उस रास्ते पर कमाले ताकुल की जरूरत है, तमस्सुक चाहिए, मजबूती के साथ इस अम्र की जरूरत है कि दामन को थामे रहो, बहुत मुमकिन है कि मसाइल समझ में ना आए, और यहीं से कमाले अक्ल की बुलंदियों पर मसाइल पैदा होते रहे। मसला बदा, मसला रजात, मसला कजा व कदर, अदल इलाही, अहम तरीन मसाइल का सिलसिला शुरू हुआ, और ऐसा मालूम हुआ कि एक एक दौर अब दावत इल्म देता हुआ आगे बढ़ रहा है, इंसान के लिए तरक्की लाजिम है। ऐसे में सन 202 हिजरी का जमाना आया, और यह वो मंजिल थी कि जहां एक तख्त पर, एक तख्त पर हमने दो हस्तियों को देखा, या तो हम इससे पहले देख चुके थे रिहाई के मौके पर यजीद को और आबिद बीमार, वो मंजिल और थी, और यहां जो देखा तो सब दो में, तो हमने देखा मामून रशीद को अली इब्न मूसा रजा, और ये वो मंजिल है कि जहां एक मर्तबा अब सही तौर पे तआरुफ की जरूरत है, हर एक अपने माहौल का, अपने निजाम का वाहिद नुमाइंदा है, हर एक अपने निजाम का वाहिद नुमाइंदा है। एक तरफ है इस्लाम का लिबादा, मगर वो किसी और से मीरास लेकर आ रहा है। यहां इमामत है,
یہ کسی اور کا وارث بن کے آ رہا ہے. اور ایسے موقع پر علماء دربار سامنے حاضر ہیں اور علماء دربار پوچھتے ہیں فرزند رسول اس آیت کے کیا معنی ہے؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, کہ قیامت کے دن نعمتوں سے پوچھا جائے گا. امام رضا نے مامون کے دربار علماء اسلام سے کہا, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ خدا کھانے اور پینے کے متعلق سوال کرے گا؟ کہا نہیں, بتاؤ نعمت کون سی ہے, بتاؤ کون سی نعمت ہے جس کا متعلق پوچھا جائے گا. تو کہا فرزند رسول یہی تو سمجھنا چاہتے ہیں. کہا تم اپنے میں سے کسی کو یہ کہہ سکتے ہو کہ وہ نعمت ہے؟ اور ایسی نعمت ہے کہ دوسرے کو اعتراض نہ ہو. مجمع میں سناٹا تھا تو آپ نے کہا مامون وہ نعمت ہمارے محمد. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, نعمتوں سے پوچھا جائے گا. یہ عقیدہ نہیں ہے, یہ عقیدہ نہیں ہے, بڑی کام کی بات ہے. اس لیے کہ اگر نعمت اور کمال کی منزل یہ گھرانا ہے تو صرف ان کا نام لیتے رہنا ہی نجات کا باعث نہیں ہے, بلکہ کچھ اور آگے بھی ہے. معرفت بھی ہے, معرفت کے مدارج بھی ہیں, کچھ سلمانیت بھی ہے, بوزریت بھی ہے, اماریت بھی ہے, میسمیت بھی ہے. وہاں تک پہنچنے کی ضرورتیں ہیں اور اسی میں انسان کا کمال پناہ ہے. میں اب زیادہ آپ کو زحمت نہیں دوں گا. آج سفر کی 17 تاریخ ہے اور یہ تاریخ منسوب ہے علی ابن موسیٰ رضا صلوات اللہ وسلامہ علیہ, اور انہی کے ناموں میں سے ایک نام ہے غریب الغربا. غریب الغربا علم کا مرکز, تعقل کا مرکز, معرفت الہی کا مرکز ہے. کام کی بات یہ ہے, کام کی بات یہ ہے کہ دنیا انفلوئنس چاہتی ہے کہ کیا انفلوئنس ہے. تو زندگی میں کیا انفلوئنس دیکھ رہے ہو؟ مرنے کے بعد انفلوئنس دیکھو, مرنے کے بعد انفلوئنس دیکھو. اور وہ انفلوئنس یہ ہے کہ اگر امام رضا کا روزہ خراسان میں آج نہ ہوتا تو پورا ایران کمیونسٹ ہوتا, پورا خراسان کمیونسٹ ہوتا, اور اس کمیونزم کی زد میں پورا پاکستان آتا. یہ ہے اثر, یہ ہے انفلوئنس فقط روزے کا. میں اس کی تفصیل اگر کرنا چاہوں تو کئی تقریریں چاہیے کہ جغرافی حیثیت سے خراسان میں مدفن بنا کر آل محمد کی اس فرد نے ہم پر کیا احسان کیا. یہ جو ٹھنڈی سانس لے رہے ہو, یہ جو اطمینان کی سانس لے رہے ہو, یہ جو مجلس و ماتم میں مصروف ہو یا اور اعمال بجا لا رہے ہو یا مسجدوں میں نظر آ رہے ہو, یہ کسی اور کا صدقہ نہیں ہے. کہیں کسی نے روکا ہے لشکر باطل کو؟ کسی نے لشکر باطل کو روکا ہے؟ ورنہ لادینیت, دہریت, خدا سے بیزارگی, دین سے دشمنی یہاں بھی عام ہوتی. فقط خیبر ہی میں مقابلے پر نہیں آئے تھے, بعد شہادت بھی جہاں رہ جاتے ہیں وہ بھی ایک خیبر ہے. اور اس کو مرکز علم بنایا, مرکز تعقل بنایا, مرکز دین بنایا, کہ وہاں سے دشمن کا عبور و مرور مشکل ہو گیا. یہ ایک عجیب بات ہے. رات کو کہہ رہا تھا کہ دنیا کہتی تھی کہ ان میں ولی نہیں ہوتے. بات یہ ہے جس کو جس کی ضرورت ہوتی ہے اس ضرورت کی تکمیل کہیں نہ کہیں سے ہو جاتی ہے. ہماری ضرورت صرف یہ لفظ ولایت سے پوری نہیں ہوتی, ہم کو امامت چاہیے, اور وہ امامت جو تمام اولیاء کے لیے مرکز بن جائے, اور وہ امامت, بہت غور سے سنیے, وہ امامت جو شروط لا الہ میں سے ایک شرط ہو, شروط لا الہ سے ایک شرط ہو. اور یہ 8ویں شرط ہے, یہ 8ویں شرط ہے علی ابن موسیٰ رضا. مامون ایک نظام کی نمائندگی کر رہا ہے, علی ابن موسیٰ رضا ایک نظام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اور ایسے موقع پر مامون اصرار کرتا ہے کہ فرزند رسول
اب خلافت آپ ہی کے لیے. ارشاد فرمایا مامون جبر نہ کر, تو نے چاہا میں مدینے سے آ گیا, میں نے اپنے گھر کو اپنے بچوں کو سب مدینے میں چھوڑ یہ تنہا سفر کیا اس لیے کہ تو چاہتا, مگر یہ جبر نہ کر. میں اور یہ نظام حکومت, میں اور یہ خلافت, میں اور یہ ملوکیت, یہ آپس میں متحد نہیں ہو سکتے. اس نے کہا فرزند رسول اچھا ایسا کیجئے کہ آپ ولی عہد قبول کیجئے کہ میرے بعد آپ. ارشاد فرمایا تیرے بعد مجھے جینا ہی نہیں ہے, یہ تاریخ ہے, یہ تاریخ ہے, یہ مولانا ابوالکلام آزاد کے الفاظ. عرض کیا فرزند رسول آپ پھر ضد فرما رہے ہیں, قبول کیجئے ولی عہدی اس لیے کہ یہ خراسان ہے, یہ آپ کے ابو جد کو چاہنے والے ہیں, یہ ایران ہے, یہ آپ کے اجداد کے معتقد ہیں, کم از کم یہی سمجھ کر کہ میری حفاظت ہو جائے گی, قبول کیجئے. ارشاد میں کیسے قبول کروں, الجفر والجامعہ یدلان علی ضد ذالک, جفر و جامعہ جس کا علم میرے پاس ہے دونوں اس بات کی دلیل بن رہے ہیں کہ مجھے تجھ سے پہلے مرنا ہے, اس لیے میں قبول نہیں کروں. اس نے اصرار کیا اور اعلان کر دیا گیا کہ امام مرزا نے ولی عہد قبول کی اس شرط کے ساتھ کہ امام شاہی کسی مسئلے میں اور نظام مملکت کے کسی ایک کاروبار میں کسی معاملے میں امام دخل نہیں دیں گے, اور ایسے میں یہ ایک سال کچھ مہینے کا زمانہ امام کا خراسان میں گزرا, اور ایسے ہی موقع پر دیبل حاضر خدمت ہوا. دیبل مشہور شاعر ہے آل محمد, اور آیا اس دن یا اس وقت جبکہ محرم شروع ہو چکا تھا. ایک بات یاد رکھیے, علمی بحث ہے, ہمارے پاس جتنے آثار ہیں, جتنی فقہ ہے, جتنے مسائل ہیں, ہمارے پاس جتنے معارف ہیں, جتنے معالم ہیں, ان کا واحد سورس یہ علی ابن مسر رضا کی ذات ہے. ہم نے جو کچھ لیا یہ تھرو امام رضا لیا ہے, اس واسطے کہ ہمارے پاس روایتوں کا سلسلہ آپ کو معلوم ہے. پھر شاید کبھی عرض کروں گا, امام حسن عسکری انہوں نے سنا امام علی نقی سے, انہوں نے سنا تقی جواد سے, انہوں نے سنا امام رضا سے, اور امام رضا جب کسی واقعے کو بیان کرتے ہیں تو ان ابھی ان جدی کہہ کے بیان کرتے ہیں کہ مجھ سے میرے پدر گرامی نے کہا, ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا. جتنی فقہ ہے, جتنے عبادات ہیں, جتنے احکام ہیں, جتنے حقائق ہیں, معارف ہیں, یہ سب ہم کو اس امام سے میسر ہے, اس امام سے میسر ہے. یہ گھرانہ ہے, علم کا گھرانہ ہے, اور اس گھرانے سے ہماری محبت بے سبب نہیں ہے, وجوہات ہیں اس کی, وجوہات. ابھی آپ سنیں گے کہ یہ گھرانہ کس منزل کمال پر ہے. امام رضا نے ابو سلط ہروی کو بیان کر بلا کے کہا محرم شروع ہو گیا, اور یا ابا سلط میری ایک بات یاد رکھ, وہ یہ کہ غم دنیا اگر کبھی رلائے یا مصیبتوں میں کبھی اپنے آپ کو تو مبتلا پائے تو اس وقت صرف میرے جد کا ذکر کر. اور ابن شبیب سے صراحت کی, ابن شبیب ان کنت باقیا علی شیء فبکی علی جدی الغریب, ابن شبیب اگر کسی بات پہ رونا آئے تو حسین پہ رو لینا. ابو سل میں چاہتا تھا کہ میرے جد گرامی کی مجلس ہو. ابو سلط نے کہا فرزند رسول دیبل حاضر ہے, ارشاد فرمایا بلاؤ. دیبل نے اپنا مشہور قصیدہ مدارس آیات کا پیش کیا, مدارس و آیات ان خلط من تلاوت, جہاں وحی آ رہی تھی وہ درس گاہیں آج ویران پڑی ہیں. یہاں سے اس قصیدے کو شروع کیا, امام روتے چلے, مسلسل آنکھوں سے امام کی آنسو بہتے چلے, اور اس کے بعد دیبل نے کہا اس شان سے کہا کہ
افاطم وقومی یبنۃ الخیر فندبی نجوم و سماوات بارض فلاتی. فاطمہ بی بی اٹھو، آسمان کے تارے زمین پر پھیل گئے. اور کہا شہزادی اس سے بڑھ کے اور کون سا مقام غم ہوگا کہ ایک ماں کے مختلف بچے مختلف قبرستانوں میں دفن ہیں. قبور بکوفان و اخرى بطیبۃ و اخرى بفق لها صلوات. جبل نے کہا کسی کی قبر کوفے میں ہے، کسی کی قبر مدینے میں ہے، کوئی فق میں دفن ہے. اسی طرح سے زمین پر سادات کی قبریں پھیلی پڑی ہیں. قبور ببطن نہر من جنب کربلا معرضهم فیها بشط فراتی. آپ کے بچوں کی قبریں فرات کے کنارے ہیں، وہاں آج تک نہ ہو ماتم ہو رہا ہے. اس کے بعد دیبل چپ ہوا تو امام نے کہا کچھ آؤ. دیبل نے کہا وہ قبر ببغداد لنفس رقیہ تضمنها الرحمن بالخرافات. ایک مظلوم کی قبر بغداد میں بھی ہے. یعنی اشارہ کیا امام موسیٰ بن جعفر کی طرف. اور اس کے بعد دیبل چپ ہو گئے. امام نے سر کو بلند کر کے کہا ایک اور شعر کا اضافہ کر. امام نے کہا ایک اور شعر کا اضافہ کر. دیبل نے عرض کیا فرزند رسول، میری نگاہوں میں آل محمد کی تاریخ ہے، اب کس قبر کی طرف اشارہ کروں؟ فرمایا لکھ وہ قبر بتوسن یا لہا من مصیبت. اور ایک غریب کی قبر خراسان میں ہوگی. اس نے شعر کو محفوظ کر لیا. اس کیا فرزند رسول یہاں توس میں بھی کوئی قبر ہے؟ توس میں بھی کوئی قبر ہے؟ فرمایا ہاں دیبل، ابھی نہیں ہے، بنے گی بنے گی. میں تیرے قصیدے کو مکمل چاہتا ہوں. وقت گزرا، زمانہ گزرا. کچھ دنوں کے بعد ابو سلط ہروی بیان کرتا ہے کہ امام نے ابو سلط کو طلب کیا کہ یا ابا سلط، میں یہاں تنہا ہوں، عالم غربت میں ہوں، میرے بچے ساتھ نہیں ہیں. یا ابا سلط، اب یہ چند باتیں یاد رکھنے کے قابل ہیں. وہ یہ کہ کل صبح مجھے دربار میں طلب کیا جائے گا. اس مقام پہ ایک بات یاد رکھیے، ابو الکلام آزاد نے ایک مستقل مضمون لکھا ہے شہادت امام رضا پر، اور اس مضمون کا آخری حصہ یہ ہے کہ یہ تو قطعی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ مامون رشید نے علی ابن موسیٰ رضا کو قتل کیا، مگر یہ بھی یقینی ہے کہ مامون کا دامن اس قتل کے داغ سے پاک نہیں ہے. یہ ابو الکلام آزاد کا فیصلہ ہے. یہ بھی حق ہے کہ مامون کا دامن اس قتل کے داغ سے پاک نہیں. امام کہہ رہے ہیں کہ یا ابا سلط، صبح کو مجھے دربار میں طلب کیا جائے. ابا سلط، جب میں واپس آؤں اور ابا کو سر پر سے اوڑے ہوئے ہوں تو سمجھنا کہ مجھے زہر دے دیا جائے، مجھ سے پھر کوئی گفتگو نہ کی جائے. میرے پیچھے پیچھے آئیو، گھر کا دروازہ بند کر دینا تاکہ میں عبادت میں اور ذکر الہی میں اس وقت کو گزاروں. یا ابا سلط، اس بات کا خیال رکھنا کہ کوئی مجھے غسل نہ دے، کوئی مجھے کفن نہ پہنائے، میرا وارث مجھے غسل دے گا، میرا وارث مجھے کفن پہنائے گا. ابو سلط ہروی بیان کرتا ہے کہ رات بھر میں تڑپتا رہا، صبح ہوئی اور ایک مرتبہ حاکم کا دربان آیا اور یہ کہتے ہوئے آیا فرزند رسول،
ادب الامیر. جب آپ تو امیر کو امیر نے سلام کہا ہے کہ اچھا ہم کو معلوم ہے, ہم کو معلوم ہے ہم آتے ہیں. کہا فرزند رسول امیر نے سواری کا انتظام کیا ہے. کہا کہہ دینا سواری کی ضرورت نہیں, ہم پیادہ پائیں گے, ہم پیادہ پائیں گے. ابو سعید نہروی بیان کرتا ہے کہ امام نے پھر کلام نہیں کیا, اٹھے لباس پہنا اور یہ کہتے ہوئے چلے بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ. آہستہ آہستہ دربار کی طرف چلے, دیکھا کہ دربار میں کوئی نہیں ہے, تنہا تخت پر مامون بیٹھا ہوا ہے. امام پہنچے, مامون نے تعظیم کی, حال پوچھا اور کہا تخت پر تشریف لائیں. داہنے جانب جگہ دی. کہا فرزند رسول میں نے آج الصبا آپ کو زحمت اس لیے دی کہ بہت دن ہو گئے آپ کو مدینے سے آ کر. فرزند رسول بچے یاد کر رہے ہوں گے, آپ کا کم سن صاحب زیادہ آپ کو یاد کر رہا ہوگا. میں نے مناسب جانا کہ آپ کے لیے واپسی کا سامان ہو, آپ کے سفر کا انتظام ہو. فرزند رسول آپ کا جی چاہتا ہے نا مدینہ جانا؟ فرمایا ہاں, اگر تو بھیج دے, اگر جانے کی اجازت دے, میرے بچے میرے لیے تڑپ رہے ہیں. کہاں فرزند رسول میں نے انتظام کر دیا. یہ کہہ کے آواز دی, کوئی ہے؟ وہ انگور جو میرے لیے خاص طور پر آئے ہیں وہ امام کی خدمت میں حاضر کیے جائیں. انگور سے بھرا ہوا تباہ دربار میں لایا گیا. امام نے انگور کو دیکھا, پھر مامون کو دیکھا. مامون نے اپنے ہاتھ سے ایک خوشہ انگور کو لیا, اس کو اپنے ہاتھ سے توڑا, امام کی خدمت میں پیش کیا. کہا مامون میرے بچوں کو کیوں یتیم کر رہا ہوں؟ فرزند رسول گزشتہ ڈیڑھ برس سے میں دیکھ رہا ہوں کہ جس معروضے کو میں نے پیش کیا آپ نے انکار کیا, ہمیشہ آپ انکار کرتے رہے, آپ ہمیشہ میری توہین و تذلیل پر آمادہ رہے. آپ نے دربار میں میری توہین کی, آپ نے تنہائی میں میری توہین کی. آخر میں بادشاہ وقت ہوں, آپ کا ابن عم ہوں, میں آپ کی تواضع کر رہا ہوں انگور سے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو قتل کر رہا ہوں. ارشاد فرمایا مامون اگر تیری مرضی یہی ہے تو میں ایک مرتبہ پھر تجھ پہ واضح کر دوں کہ یاد ہے ایک زمانے میں تو مجھ سے کہتا تھا کہ میں ولی عہدی کو قبول کروں, اور میں یہ تجھ سے کہہ رہا تھا کہ مجھے تیرے بعد نہیں جینا ہے. مامون یہی ہوا نا, اب تنہائی میں تو سوچ لے اور اپنے دل کو گواہ کر کے سوچ کہ کیا میں سچا نہیں ہوں, کیا میں صادق القول نہیں ہوں, کیا میں یہ نہیں کہتا تھا کہ مجھے تیرے سامنے ہی دنیا سے جانا ہے. مامون لرز اٹھا مگر آداب شاہی کا خیال کرتے ہوئے اس نے کہا فرزند رسول اب یہ انگور تو آپ کو کھانا ہی پڑے, یہی مرضی ہے تیری. یہ کہہ کے پہلے انگور کو اٹھایا, دہانے اقدس میں رکھا اور کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوسرا انگور پہم اٹھایا, پھر دہانے اقدس میں رکھا, تیسرا انگور تسلسل سے پھر اٹھایا, پھر زبان اقدس پر رکھا, کھڑے ہو گئے. فرزند رسول اس جلدی میں؟ کہاں, تیرا مقصد پورا ہو, تیرا مقصد پورا ہو گیا, یہی میرے لیے کافی ہے. کہا فرزند رسول اب کہاں کا ارادہ ہے؟ ارشاد فرمایا وہیں جا رہا ہوں جہاں تو نے بھیج دیا. غریب الغرباء علی ابن موسی الرضا, اگر زمانہ ساتھ دے تو اجنبی بن کر ہی صحیح, مگر جاؤ مشہد کو,
اگر زمانہ ساتھ دے تو غیر بن کر ہی صحیح، مگر ایک مرتبہ دیکھو جلال علی ابن موسیٰ رضا کو، حاجب نے پردے کو اٹھایا، ابو سلط بیان کرتا ہے کہ میں سر سے پاؤں تک لرز گیا یہ دیکھ کر کہ امام سر پر سے آبا ڈالے ہوئے آئے، مامون کا ملازم خاص دوڑتا ہوا آیا کہ فرزند رسول یادا نہ جائیے، پیدل نہ جائیے، سواری حاضر ہے. ارشاد فرمایا اب میں سواری کا محتاج نہیں، جس طرح آیا تھا اسی طرح جا رہا ہوں، تیری سواری کی احتیاج نہیں. یہ کہہ کے چلے، مگر ابو سلطہ حربی بیان کرتا ہے کہ جیسے جیسے قدم اٹھتے جا رہے تھے منزل کی طرف، پائے اقدس متورم ہوتے جا رہے تھے. ذہن صلاحیت کرتا جا رہا تھا، قیامت کا ذہن تھا. گھر پہنچے، ابو سلط نے دروازے کو بند کر دیا، امام دادان نے تشریف فرما ہوئے، ابو سلط سے کہا فرش اٹھا دے، گھر کا فرش الٹ دیا گیا، امام مٹی پر تشریف فرما ہوئے، قبلہ روح ہو کر سجدہ شکر ادا کیا، کہا پروردگار آل محمد کی قربانیوں کا سلسلہ ہے، اس کے بعد ابو سلط سے کہا باہر جاؤ، میں تنہائی چاہتا ہوں، کسی کو آنے نہ دینا. ابو سلط بیان کرتا میں نے دروازہ بند کیا، باہر بیٹھ گیا، ایک مرتبہ دیکھا کہ ایک 8 برس کا صاحبزادہ جس کے سر پہ ہمامہ نہیں تھا، جلدی جلدی دروازے کی طرف چلا اور میری طرف دیکھ کے کہا ابو سلط بابا کہاں ہے؟ بیان کرتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ مدینہ سے تقیہ جواد آئے، زنجیر در کھل کر گر پڑی، دروازہ کھلا، ابو سلط بیان کرتا میں نے دیکھا کہ امام رضا تعظیم کو کھڑا ہو گئے، دونوں ہاتھ بیٹے کے گلے میں ڈال دیے اور کہا تقیہ جواد خوب آئے بیٹا. جواب خوب ہے، میں ایک جملہ عرض کروں اور آپ کے لیے دعا کروں، وہ جملہ یہ ہے کہ ہمارے اس سلسلہ امامت جس کسی امام کی شہادت ہوئی ہے، اس امام نے مرتے وقت اپنے بیٹے کو آواز دی، علی مرتضی نے حسن حسین کو پکارا، سید الساجدین نے محمد باقر کو آواز دی، محمد باقر نے جعفر صادق کو آواز دی، جعفر صادق نے موسیٰ بن جعفر کو پکارا، علی ابن موسیٰ رضا جا رہے تھے آواز دے رہے تھے آؤ تقی جواد آؤ، مگر ایک مظلوم جو اپنے بیٹے کو نہ پکار سکا، جو اپنے بیٹے کو نہ پکار سکا، مگر آنکھیں خیمے کی طرف تھی اور بہن زلال تھی.